سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ آپ کو مل سکے ہماری ویڈیو اور دعائیں سب سے پہلے۔ سینئر صحابی سلیم خالق نے دعویٰ کیا ہے کہ محمد عامر پاکستان کے لیے نہیں کھیلنا چاہتے، پاکستان چھوڑ کر انگلینڈ میں رہنا اور وہی کاؤنٹی کرکٹ کھیلنا چاہتے ہیں۔ سینئر اسپورٹ جرنلسٹ سلیم خالق کے مطابق فاسٹ بولر محمد عامر کی ٹیم میں جگہ نہیں بنتی۔ یو اے ای میں ہیڈ کوچ، چیف سلیکٹر اور قائم مقام کپتان شعیب ملک کی میٹنگ کے دوران یہ بات ہوئی کہ عامر کی ٹیم میں جگہ نہیں بنتی، لیکن ان کے بااثر چاہنے والے اب بھی انہیں ٹیم میں شامل کرنا چاہتے ہیں۔ سلیم خالق نے کہا کہ پورے وسوب کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ عامر کو پاکستان کے لیے کھیلنے میں کوئی دلچسپی نہیں رہی، وہ برطانیہ میں رہ کر انگلینڈ کے لیے کھیلنا چاہتے ہیں، وہ انگلینڈ کی قومی ٹیم کے لیے نہیں کھیلیں گے بلکہ کاؤنٹی کرکٹ کھیلنا چاہتے ہیں، انہیں ایک فل ٹائم کانٹریکٹ کی تلاش ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ محمد عامر انگلینڈ کی جیل میں رہ چکے ہیں، اس لیے انہیں ویزا ملنے میں مشکلات تھی جو ان کی پاکستانی ٹیم کے دور کے دوران ختم ہو گئی۔ انہوں نے برطانیہ کی خاتون کے ساتھ شادی کی اور اب وہاں کی شہریت کے لیے درخواست دے رکھی ہے۔ جیسے ہی انہیں برطانیہ کی شہرت ملے گی وہ پاکستان چھوڑ کر انگلینڈ جائیں گے اور وہی جا کر کھیلیں گے۔ سلیم خالق نے کہا ہے کہ جب انسان کے پاس پیسہ آتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ بہتر زندگی گزارے، اس لیے محمد عامر بھی انگلینڈ جانا چاہتا ہے۔ ہمارے 90% کرکٹر کو اگر برطانیہ کی شہرت کی آفر کی جائے تو وہ فوری طور پر پاکستان چھوڑ جائیں گے۔ تو دوستو یہ تھی سلیم خالق محمد عامر کے حوالے سے کچھ اپڈیٹ، امید کرتا ہوں اس اپڈیٹ سے آپ بھی مایوس ہو گئے ہوں گے۔ اس اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور دوستو۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں عبداللہ سپورٹ اپڈیٹ کو اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبائیے۔ میری دعا ہے کہ میری، آپ کی اور ہم سب کی ہر جائز مراد پوری ہو۔ میری نیو ویڈیو آنے تک آپ کا، ہمارا، ہم سب کا اللہ ہی حافظ اور نگہبان ہو۔ آمین۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔